حضرت سیدنا ابو محمد عبداللہ شاہ غازی علیہ رحمت اللہ الہادی، جن کا 1286 عرس مبارک نہایت عقیدت و احترام سے کلفٹن باب المدینہ کراچی میں جاری ہے۔ اس ضمن میں مجلس مزارات اولیاء کے تحت عاشقان رسول کے مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ ہوا، جبکہ مبلغ دعوت اسلامی ابو بنتین حافظ حاجی حسان رضا تاری المدنی نے عاشقان اولیاء کو مدنی پھولوں سے نوازا۔ میٹھے میٹھے سائے بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل اس وقت مدد سیدنا عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف پر حاضر ہے۔ یہاں ان کے عرس مبارک کا سلسلہ ہے اور الحمدللہ عز و جل اس وقت دعوت اسلامی کے تحت بسلسلہ ایصال ثواب قرآن خوانی کا سلسلہ جاری ہے، جس میں دعوت اسلامی کے مختلف شعبجات اور مختلف علاقوں کے اسلامی بھائی بھی یہاں ایصال ثواب کے سلسلے میں قرآن خوانی میں حاضر ہے۔ اس کے علاوہ یہاں مزار مبارک کے اطراف میں مختلف مقامات پر دعوت اسلامی کے بینرز بھی لگے ہوئے ہیں، جس کے بھی آپ انشاءاللہ عزوجل مناظر دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ چوک درس اور نیکی کی دعوت کی دھومیں مچاتے ہوئے بھی عاشقان رسول کو آپ دیکھ پائیں گے۔ منگتا ہوں میں تمہارا عبداللہ شاہ غازی، کیجے کرم خدارا عبداللہ شاہ غازی، عبداللہ شاہ غازی، عبداللہ شاہ غازی۔ اس شہر پر کرم ہو، اے والی کراچی اس شہر پر کرم ہو، یہ شہر ہے تمہارا عبداللہ شاہ غازی، یہ شہر ہے تمہارا عبداللہ شاہ غازی۔ منگتا ہوں میں تمہارا عبداللہ شاہ غازی، کیجے کرم خدا عبداللہ شاہ غازی، عبداللہ شاہ غازی۔ ہم ہیں گدا تمہارے قسمت پہ جھومتے ہیں، ہم ہیں گدا تمہارے قسمت پہ جھومتے ہیں، یہ ہے شرف ہمارا عبداللہ شاہ غازی، یہ ہے شرف ہمارا عبداللہ شاہ غازی۔ ہماری خوش نصیبی کے باب المدینہ کراچی کے مشہور و معروف بزرگ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس کے سلسلے میں ہونے والے اجتماع ذکر و نعت، جو کہ دعوت اسلامی کی مجلس مزارات اولیاء کے تحت منعقد کیا گیا ہے، اس اجتماع ذکر و نعت میں ہماری حاضری ہے۔ آپ نے کتنی کوششیں کی، قربانیاں دیں، اپنا گھر بار، اپنا خاندان، اپنا وطن چھوڑا، اپنا شہر چھوڑا۔ آپ مدینہ شریف میں پیدا ہوئے تھے اور ان کا مزار شریف کا ہے باب المدینہ میں۔ یہاں باب المدینہ مدینہ شریف سے ہزاروں کلومیٹر بظاہر دور ہے نا، اور یہ کس لیے آئے تھے؟ یہ دین اسلام کے لیے آئے تھے، اور انہوں نے یہاں پر دین کی تبلیغ کی، یہاں 400 کفار کو مسلمان کیا۔ تو اے میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، ان کے مزار شریف پر صرف حاضر ہو جانا، فاتحہ خوانی کرنا، چادر چڑھانا، پھول ڈالنا، یہ یقیناً سعادت ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کا اگر خصوصی فیضان چاہیے، حضرت سیدنا عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خصوصی برکتیں اگر حاصل کرنا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ان کا ہمیں خصوصی فیضان نصیب ہو، تو ہمیں ان کی زندگی کو بھی تو اپنانا چاہیے نا، کہ یہ دین اسلام کی خاطر مدینہ شریف سے ہجرت کرتے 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 عراق میں کوفہ پہنچے، کوفہ سے ہوتے ہوئے سندھ پہنچے، سندھ سے پھر یہاں باب المدینہ میں آ گئے کراچی میں، اور یہاں پر انہوں نے ان کی آپ آخری آرام گاہ ملاحظہ کر رہے ہیں، اور لاکھوں عقیدت مند ہر سال بلکہ سال بھر پاکستان بھر سے، پاکستان کے باہر سے یہاں آتے رہتے ہیں اور ان سے فیض پاتے رہتے ہیں۔ تو اے میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ کرے کہ ہمیں بھی ان کی زندگی میں جو انہوں نے کام کیے، جو انہوں نے نیکی کی دعوت عام کی، اس سے ہمیں بھی حصہ مل جائے۔
میرے عبداللہ شاہ غازی خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے غازی خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے غازی میرے عبداللہ شاہ غازی میرے عبداللہ شاہ غازی